अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं इकराम मलिक और आप देख रहे हैं आवाज़ न्यूज़। मंडी अहमदाबाद में मुहर्रम और हराम में अमन व ईमान की सूरत-ए-हाल को बरकरार रखने के लिए DSP सर्कल बसीरपुर सरदार ज़फ़र इकबाल डोगर ने थाना मंडी अहमदाबाद का विजिट किया, सिक्योरिटी इंतजामात का जायजा लिया और अमन कमेटी के मेंबरान से मुलाकात की। DSP सर्कल बसीरपुर सरदार ज़फ़र इकबाल डोगर ने अमन कमेटी के मेंबरान को शहर में अमन व ईमान की सूरत-ए-हाल बरकरार रखने के लिए हदायत जारी की। अमन कमेटी के मेंबरान की जानिब से मुकम्मल ताअवुन की यकीन दहानी करवाई गई। DSP सर्कल बसीरपुर ने यौम अशूरा के जुलूस के लिए मुकर्रर करदा रूट्स का जायजा भी लिया। इस मौका पर SHO थाना मंडी अहमदाबाद हाफिज मोहम्मद सईद की जानिब से DSP ज़फ़र इकबाल डोगर को सिक्योरिटी के इंतजामात के हवाले से ब्रीफिंग दी गई। DSP सर्कल बसीरपुर सरदार ज़फ़र इकबाल डोगर ने सिक्योरिटी इंतजामात पर इत्मीनान का इजहार किया। इस मौका पर उन्होंने आवाज़ न्यूज़ से गुफ्तगू करते हुए कहा कि तमाम शहरी सोशल मीडिया का इस्तेमाल एहतियात से करें। पूरे सूबे में दफ़ा 144 नाफिज की गई है। सोशल मीडिया पर तफरीका बाजी फैलाने वालों को कोई रायत नहीं दी जाएगी। हमें हर सूरत मुहर्रम और हराम में अमन व ईमान की फ़िज़ा बहाल रखनी है। अमन कमेटी के मेंबरान और तमाम ज़िम्मेदार शहरी अमन व ईमान की फ़िज़ा बहाल रखने के लिए अपना कलीदी किरदार अदा करें। जंग से रिपोर्ट कर रहे हैं ब्यूरो चीफ आवाज़ न्यूज़ सज्जाद अहमद जंजुआ। जंग के नवाही इलाका थाना मिशन साजूवाल में कांस्टेबल कासिम हयात के कान नाक काटने और शदीद ज़ख्मी करने पर सजोका मुख्तियाना बरादरी के 13 अफराद के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया गया। 15 रोज़ कबल कासिम हयात कांस्टेबल जो कि कोट शाकर में तैनात है, इसके खिलाफ भी एक मुकदमा नंबर 177 शादीशुदा खतून से नाजायज़ ताल्लुकात बनाकर इसकी वीडियो को सोशल मीडिया पर देने की धमकी और इसे ब्लैकमेल करके पैसे वसूल करने पर दर्ज हुआ है। मुलजिम कांस्टेबल खतून से पैसे लेता रहा, बाद में वीडियो वायरल कर दी, जिस पर खतून के बेटे और खावर ने साथियों समेत कल कांस्टेबल को पकड़ लिया और तशद्दुद करके इसका नाक, होंठ और कान काट दिए, जिस पर पुलिस ने 13 अफराद के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया और तफ्तीश का अमल शुरू कर दिया। SHO महर जुल्फ़कार ने बताया कि जैसे ही वक़ूआ हुआ पुलिस ने फौरी एक्शन लिया और मुकदमा दर्ज कर लिया है और साबका मुकदमा की रोशनी में मेरिट पर तफ्तीश होगी। पेशावर से खबर शामिल करते हैं ब्यूरो चीफ सैयद गौहर अली शाह से। सूबाई दारुल हुकूमत पेशावर में ज़िली इंतजामिया कम वजन रोटी फ़रोख्त करने वाले नान भाइयों के खिलाफ मुतहरक। अफसरान हफ्ता के रोज़ पेशावर के मुख्तलिफ इलाकों से कम वजन रोटी फ़रोख्त करने पर बेशतर नान भाइयों को गिरफ्तार करते हुए दुकानों को सील कर दिया। डिप्टी कमिश्नर पेशावर शफीउल्लाह खान की हिदायत पर अफसरान ने सदर के बाज़ारों, यूनिवर्सिटी रोड, हयाताबाद, चारसदा रोड और दीगर बाज़ारों में नान भाइयों की दुकानों में रोटी के वजन का मुआयना किया। मुआयने के दौरान 32 नान भाइयों की दुकानों में रोटी का वजन मुकर्रर सरकारी वजन से कम पाया गया, जिस पर अफसरान ने बरहमी का इजहार करते हुए नान भाइयों को गिरफ्तार करते हुए दुकानों को सील कर दिया। डिप्टी कमिश्नर पेशावर शफीउल्लाह खान ने इंतजामी अफसरान को अपने इलाकों में बाजारों का मुसलसल मुआयना करने की हिदायत की और कम वजन रोटी फरोख्त करने वालों के खिलाफ कानूनी कार्रवाई का हुक्म दिया है। हाफिजाबाद से हमारे ब्यूरो चीफ महर फरूक एहसान की रिपोर्ट के मुताबिक हाफिजाबाद डिप्टी डायरेक्टर ऑपरेशंस की सरबराही में पिंडी भट्टियां, जलालपुर भट्टियां और रसूलपुर ताड़न में छापे। जलालपुर भट्टियां में कार्रवाई करते हुए फास्ट फूड पॉइंट को जुर्माना आयद किया गया। ग़िज़ाई एशिया की तैयारी में ज़ायदुल मियाद अज्जा का इस्तेमाल करने पर कार्रवाई की गई। अहाते में सफाई के नाकस इंतजामात और मकड़ी के जालों की बहुतात पाई गई। सेक्शन 13 और 15 की खिलाफ वर्जियाँ करने पर रसूलपुर ताड़न में वाक़या बारबेक्यू शॉप पर भी कार्रवाई की गई। दौरान कार्रवाई अहाते और ज़ाती हिफ़्ज़ाने सेहत के असूलों की खिलाफ वर्जियाँ पाई गई। टीमों ने पिंडी बाईपास पर नाका लगाकर दूध बरदार गाड़ियों को चेक किया। मोबाइल टेस्टिंग लैब से दूध के मौका पर लिए गए सैंपल के नाक़िस नताइज आने पर मिलावटी दूध की तरसील पर ज़िम्मेदारान को जुर्माने आयद किए गए। हारूनाबाद में मौजूदा हुकूमत के ज़ालिमाना इक़दाम के खिलाफ ताजिर बरादरी सड़कों पर निकल आई। वफाकी हुकूमत की जानिब से बिजली के बिलों में ज़ालिमाना टैक्सों के खिलाफ ताजरों का शदीद एहतजाज। ताजरों और दुकानदारों ने अपने बिजली के बिल फाड़ दिए और बिल अदा न करने का ऐलान कर दिया। मुज़ाहिरीन ने बैनर्स उठाकर इम्पोर्टेड हुकूमत नामंजूर के नारे भी लगाए। ताजरों का कहना है कि हुकूमत फौरी तौर पर बिजली के बिलों में लगाया जाने वाला टैक्स खत्म करे। टैक्स खत्म ना किया गया तो रोड बंद करके मुल्कगीर एहतजाज करेंगे। उनका मजीद कहना था कि जब से ये इम्पोर्टेड हुकूमत आई है ताजरों पर जुल्म के पहाड़ तोड़ रही है। समुंदरी से खबर शामिल करेंगे। समुंदरी शहर और गिरदोनवा में मौसलाधार बारिश के बाद गलियां मोहल्ले ज़ेर-ए-आब आ गए। बारिश के साथ साथ ठंडी हवाएं चलने से मौसम खुशगवार हो गया और बारिश के बाद गर्मी का जोर टूट गया।
کلات سے فیض نچاری کی رپورٹ کے مطابق بلوچستان کے علاقے کلات میں سماجی تنظیم لیڈرشپ فار وومن ڈیولپمنٹ بلوچستان کی زیر نگرانی کلات فری بلڈ بینک کا افتتاح کر دیا گیا، جبکہ ایک نوجوان شہری نے خون عطیہ کر کے ایک انیمیا کے مریض بچے کو خون لگا دیا اور شرکاء میں مٹھائی تقسیم کی گئی۔ فری بلڈ بینک کے چیئرمین کامریڈ وحید بلوچ، آرگنائزر شیخ راشد نعیم کی موجودگی میں تقریب کے مہمان خاص سید آغا عبید اللہ شاہ، ڈی ایس پی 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 ایچ آئی مجیب بلوچ سمیت اعزازی مہمانان، ہندو پنچایت کے ڈاکٹر دیوان سمیت دیگر افراد شریک تھے۔ مقررین نے کلات میں پہلی بار فری بلڈ بینک کے افتتاح پر وحید بلوچ اور شیخ راشد نعیم کو مبارکباد پیش کرتے ہوئے کہا کہ کلات کے لیے یہ کسی نعمت سے کم نہیں۔ عوام ان کی خدمات اور کاوشوں کو سراہتے ہیں کہ یہاں تھیلیسیمیا، انیمیا، خواتین سمیت روڈ ایکسیڈنٹ میں ضرورت مندوں کو فوری بلڈ فری دستیاب ہوگا۔ کلات کے باشعور عوام اس ادارے کے ساتھ بھرپور تعاون کرے اور عوام و مخیر حضرات امداد دے کر کئی زندگیاں بچانے میں اپنا حصہ ڈال سکتے ہیں۔ شرکاء نے اپنی جانب سے مکمل تعاون کی یقین دہانی کرواتے ہوئے کہا کہ ہم دن رات اس ادارے کے ساتھ رہیں گے۔ عوام سے گزارش ہے کہ اپنا بلڈ گروپ اور رابطہ نمبر فوری ادارے کے ساتھ درج کر کے اپنا حصہ ڈالیں اور انسانیت کی خدمت کے لیے کوشاں رہیں۔ ڈچکوٹ کے علاقہ ناگ کلاں میں مقدمہ بازی کی رنجش پر نوجوان کو فائر کر کے لہو لہان کر دیا گیا۔ سخاوت نامی شہری جو کہ چک نمبر 565 ریبے ناگ کلاں کا رہائشی ہے، جس کی مقدمہ بازی چلی آ رہی ہے، گزشتہ روز احسان سخاوت کا بھتیجا کھیتوں سے چارہ لے کر آ رہا تھا کہ کھڑا مارے مبینہ مسلح ملزموں نے احسان پر فائرنگ کر دی اور اسے زخمی کر دیا۔ ملزمان میں بہاول شیر، راشد علی، اظہر علی، عباس و دیگر شامل ہیں۔ سخاوت نامی شہری کا کہنا تھا کہ ہمارے ساتھ مقدمہ بازی کی رنجش میں ناجائز کر رہے ہیں، ہماری اعلیٰ افسران سے درخواست ہے کہ ہمیں انصاف فراہم کیا جائے۔ ملک بھر کی طرح سلہ والی میں بھی حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا یوم شہادت مذہبی عقیدت و احترام سے منایا گیا اور ریلی بھی نکالی گئی۔ ریلی میں شہریوں کی کثیر تعداد نے شرکت کی۔ علماء کرام نے مختلف چوکوں پر ریلی کے شرکاء سے خطاب کرتے ہوئے سامعین کا لہو گرمایا۔ ریلی کی قیادت مولانا نعمان ضیاء فاروقی نے کی، جبکہ مولانا محمد رمضان نے شرکاء سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ حضرت عمر فاروق وہ شخص ہیں جن کو ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ تبارک تعالیٰ سے مانگ کر لیا، اور آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں حکومت میں مسلمانوں نے روم سے لے کر فارس تک حکومت کی۔ مولانا عبید اللہ ربانہ نے اپنے خطاب میں کہا کہ حضرت عمر فاروق کے دور میں حکومت میں عدل و انصاف کا بول بالا تھا۔ ان کی سیرت اور عدل کا موازنہ اس سے کیا جانا چاہیے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ دریائے دجلہ کے کنارے کوئی کتا بھی بھوک کے پیاس سے مر گیا تو اس کی ذمہ داری حضرت عمر پر ہوگی۔ علماء کرام نے حضرت عمر فاروق کی زندگی کے ہر پہلو کا احاطہ کرتے ہوئے روشنی ڈالی۔ ریلی کے لیے سلہ والی انتظامیہ اور پولیس نے بھرپور سیکورٹی فراہم کی۔ محکمہ زراعت پنجاب راولپنڈی کے شعبہ توسیع کے فیلڈ افسران میں نئی گاڑیوں کی تقسیم کی تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ تقریب کے مہمان خصوصی احمد سہیل کا کہنا تھا کہ حکومت پنجاب کی طرف سے نئی گاڑیوں کی تقسیم ایک احسن قدم ہے۔ ان گاڑیوں کی مدد سے فیلڈ افسران کی کارکردگی میں بہتری آئے گی اور کاشتکاروں کو جدید زرعی ٹیکنالوجی تک رسائی میں مدد ملے گی۔ اب فیلڈ افسران کو چاہیے کہ وہ جدید زرعی ٹیکنالوجی کو کاشتکاران کی دہلیز تک پہنچانے میں کوئی کسر باقی نہ رکھیں۔ اس موقع پر شاہد افتخار بخاری، ڈائریکٹر زراعت توسیع راولپنڈی نے بتایا کہ محکمہ زراعت کاشتکاروں کی سہولیات کے لیے ہمہ وقت کوشاں ہیں۔ اب فیلڈ افسران کو نئی گاڑیاں دے کر زراعت توسیع کے کام کو مزید بہتر بنایا جا رہا ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ ان گاڑیوں کے ذریعے سے استفادہ کر کے فیلڈ افسران زرعی پیداوار میں اضافے کا باعث بنیں گے۔ اس سے پہلے زراعت توسیع 2.0 منصوبے کے تحت زرعی افسران میں وسائل اینڈ واٹر ٹیسٹنگ کٹ، پیسٹ اسکاؤٹنگ کٹس تقسیم کی گئی تھی اور کاشتکاران کو سائل ہیلتھ کارڈ بھی فراہم کیے گئے تھے۔ اس موقع پر فیلڈ افسران کا کہنا تھا کہ حکومت پنجاب کی طرف سے گاڑیوں کی فراہمی سے اپنے کام کو بہتر طور پر سر انجام دے سکیں گے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرا نام شہزاد ممتاز ہے جی۔ یہ آج ہماری ایک تقریب ہوئی ہے جس میں پنجاب گورنمنٹ کی طرف سے ایکسٹینشن .2 کی جو پروجیکٹ چل رہا تھا اس کے تحت ہمیں گاڑیاں دی گئی ہیں۔ ان گاڑیوں کی بدولت ہماری جو فیلڈ ایفیشنسی ہے اس میں کام کرنے میں بہت زیادہ بہتری آئے گی، اور جو فارمرز تک رسائی مشکل ہو جاتی تھی ان گاڑیوں کی بدولت وہ رسائی بہت زیادہ آسان ہو جائے گی، اور جو ہم کسی موسم کی خرابی کی وجہ سے یا موسمی حالات کی وجہ سے ہم فارمرز تک نہیں پہنچ پاتے تھے، ان گاڑیوں کی وجہ سے ہمارے لیے جانا ٹریول کرنا بہت آسان ہے۔ اس کے لیے ہم پنجاب گورنمنٹ کے بہت زیادہ مشکور ہیں۔ اللہ کرے کہ آئندہ بھی مستقبل میں بھی ایسے پروجیکٹ چلتے رہیں تاکہ زراعت مزید ترقی کرتی رہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرا نام مدیحہ زمورد ہے، ایگریکلچر آفیسر بسالی تحصیل اور ڈسٹرکٹ راولپنڈی سے ہوں۔ آج حکومت پنجاب کی طرف سے بہت احسن اقدام کیا گیا ہے۔ ہم جتنے بھی فیلڈ کے آفیسرز ہیں
جس میں میل اور فیمیل دونوں شامل ہیں. ہمیں سرکاری طور پہ یہ گاڑیاں الاٹ کی گئی ہیں اور ہمیں سب سے زیادہ جو فیلڈ میں مسئلہ ہوتا تھا جو ہمیں وہ ٹرانسپورٹ کا ہوتا تھا. اور مجھے پورا یقین ہے کہ یہ جو عمل ہمیں کیا گیا ہے اس سے ہمیں مزید موٹیویشن ملی ہے کہ ہم فارمرز کے ہماری رسائی اور زیادہ بہتر ہو سکتی ہے. اور کوئی بھی حالات ہو موسمی تو ہمیں جو فیسیلیٹیشن گورنمنٹ کی طرف سے کی گئی ہے اور یہ پہلی بار ہوا ہے کہ اس لیول تک جو آفیسرز ہیں ان کو ہمیں فیسیلیٹیٹ کیا گیا ہے. اور مجھے پوری امید ہے کہ جتنی بہتر ہو سکا ہم اس کو بروکار لا کے فارمرز کی مزید مدد کریں گے. جو کام ہم پہلے بہت اچھے طریقے سے کر رہے ہیں مزید اس میں بہتری لائیں گے اور انشاءاللہ اس کو ہم سرکاری امور میں بڑے احسن طریقے سے اس کو ہم استعمال کریں گے. دنیا بھر کی طرح ٹی ایچ کیو ہسپتال گجر خان میں بھی ہیپاٹائٹس ڈے ایم ایس ٹی ایچ کیو ڈاکٹر سرمد کیانی، ڈاکٹر سہیل اجاز اور انچارج ہیپاٹائٹس کیمپ ڈاکٹر صدف شاہین کی زیر نگرانی منایا گیا. ہیپاٹائٹس کی روک تھام میں کامیابیوں کے حصول پر کیک کاٹا گیا. مریضوں میں ہیپاٹائٹس بی اور سی کی آگاہی کے لیے سیمینار کا اہتمام کیا گیا اور سیمینار کے اختتام پر آگاہی واک بھی کی گئی. ٹی ایچ کی انتظامیہ اور مریضوں نے ڈاکٹر صدف شاہین کی کوششوں کو سراہا جن کی وجہ سے گجر خان میں ہیپاٹائٹس کے مریض بڑی تعداد میں شفا یاب ہو رہے ہیں. کھوڑ سے زامن جعفری کی رپورٹ کے مطابق انچارج چوکی پولیس کھوڑ ملک احسان کی بڑی کارروائی. چوکی پولیس کھوڑ کو سورسز اطلاع موصول ہوئی کہ بدنام زمانہ منشیات فروش محمد علی باری مقدار میں منشیات پنڈی کے فتح جنگ کی طرف لے جا رہا ہے، جس پر فوری ایکشن لیتے ہوئے ملک احسان نے اپنے ہمراہ رضوان حیدر، سامر زمان، سرفراز کانسٹیبلان نے گاڑی کو آگے سے روک لیا. کار میں سوار شخص کو اتار کر نامعلوم کیا تو مشہور زمانہ منشیات فروش محمد علی ولد منور خان سکنہ محلہ چرچ کھوڑ کمپنی بتایا، جس کے قبضہ سے 1265 گرام چرس گردہ برآمد کر لی گئی. پولیس نے کار قبضہ میں لے کر منشیات فروش کے خلاف 9C کا پرچہ دے دیا اور مزید تفتیش کے لیے تھانہ منتقل کر دیا گیا. ہمارے نمائندے سے بات کرتے ہوئے انچارج چوکی ملک احسان نے اس عزم کو دہرایا کہ میرے ہوتے ہوئے جرائم پیشہ افراد کو کوئی ریلیف نہیں ملے گا. منشیات فروشی، ڈکیتی اور چوری کی وارداتوں میں ملوث افراد کو کیفر کردار تک پہنچاؤں گا. علاقہ کو جرائم سے پاک کرنا اور امن و ایمان برقرار رکھنا میری ذمہ داری ہے. خبر شامل کرتے ہیں بولان سے. دعوت اسلامی FGRF بلوچستان میں سیلاب متاثرین کی ہر ممکن مدد کرے گی. پورے بلوچستان میں دعوت اسلامی FGRF سیلاب متاثرین کی مدد میں مصروف ہے. تبلیغ و قرآن و سنت کی عالمگیر تحریک دعوت اسلامی کا فلاحی شعبہ فیضان گلوبل ریلیف فاؤنڈیشن FRGF بلوچستان بھر میں فلاحی کاموں میں مصروف عمل ہے. دعوت اسلامی کے صوبائی ذمہ داران ذوالفقار علی اطاری نے کہا ہے کہ اس وقت بلوچستان کے کئی علاقوں میں سیلابی صورتحال ہے اور گنداوا میں دعوت اسلامی کے ورکرز 8 گھنٹے پیدل سفر کر کے پہنچے اور امدادی کام شروع کر دیے ہیں. گنداوا میں سینکڑوں افراد میں ریڈی فوڈ تقسیم کیا اور بیلا میں روڈ ٹوٹنے کی وجہ سے سینکڑوں مسافر پریشان تھے. ان میں پکا ہوا کھانا اور صاف پانی تقسیم کیا. بیلا سٹی میں خزدار میں بھی سیلاب متاثرین میں امدادی کام جاری ہے. مصیبت کی اس گھڑی میں بلوچستان کے سیلاب متاثرین کے ساتھ کھڑے ہیں. جتنا ہو سکے اپنے مسلمان بھائیوں کی مدد کی کوشش کریں. متاثرین میں ٹینٹ، پکا ہوا کھانا اور صاف پانی تقسیم کر رہے ہیں. بلوچستان کے ضلع لسبیلا میں ہونے والی حالیہ بارشوں کی تباہی کاریوں کے بعد معمولات زندگی تاحال بحال نہ ہو سکے. کئی گوٹ صفحہ ہستی سے مٹ گئے. کئی علاقے اب بھی ریلیف سے محروم. سیلابی ریلیں ضلع لسبیلا میں کراچی کوئٹہ شاہراہ کو کئی مقامات سے بہا کر لے گئے، جبکہ کئی پل بھی برساتی ریلوں کی نظر ہو گئے. دیکھتے ہیں عاشق بلوچ کی یہ رپورٹ. بلوچستان کے ضلع لسبیلا میں سیلاب نے تباہی مچا دی. کئی گوٹ صفحہ ہستی سے مٹ گئے، مال و مویشی پانی میں بہہ گئے. لوگ بے یار مددگار کھلے آسمان تلے زندگی گزار رہے ہیں. کرنے آئے تھے 4-5 مہینے ہو گئے ہیں. 4-5 مہینے ہو گئے اور ہم بڑی نہر کے پاس بیٹھے ہوئے ہیں اور جہاں ہمارے سارے کپڑے وپڑے چلے گئے، کچھ بھی سامان بھی نہیں بچا، برتن بھی نہیں بچے اور جو بھی راشن آتا ہمیں ابھی کچھ بھی نہیں ملا ہے. اور ہم مزدور بھی لے کے آئے تھے 60 مزدور لے کے. اب ہم کیا کھائیں اور اس کو کیا کھلائیں؟ ہمیں کچھ بھی نہیں ملا. ہم روڈ کے کنارے بیٹھے ہوئے دیکھ سکتے اتنی مشکلات سے نکالے. ہماری جان بچی ہوئی. ہم 3 دن درخت پہ تھے. 3 دن ہم نے نہیں کچھ کھایا نہیں پیا. 3 دن درخت پہ تھے اور 3 دن ہو گئے. ابھی یہاں رات کو ہی آئے ہیں نکل کے. اتنا پانی تھوڑا کم ہوا ہے. کراچی کوئٹہ مین RCD شاہراہ اور اس پر بننے ہوئے کئی پل برساتی ریلوں میں بہہ جانے کی وجہ سے گزشتہ 6 روز سے ٹریفک کی آمد و رفت کے لیے بند ہے. پل بنانے میں کتنا ٹائم لگتا ہے؟ فوج کو بلاؤ، پولیس کو بلاؤ، آرمی رینجرز کو بلاؤ، بھائی لوگوں کو ریلیف دو. کب تک ہم لوگ یہاں کھڑے رہیں؟ اوپر سے بارش، دھوپ، گرمی، یہ بچے کہاں جائیں؟
क्या करें अमीर हुकूमत को, हमारे से टैक्स तो लेने में तो आता है, माचिस के डब्बे पे हम टैक्स देते हैं, लेकिन फिर भी हुकूमत सोया हुआ है। सड़क नहीं बन रहा है, पुल टूट रहे, पानी निकल रहा है, भाई अवाम कहाँ जाए। अगर आप ज़िला लसबेला के ज़िले हेडक्वार्टर उथल के करीब लुंडा पुल और कांटा पुल बह जाने की वजह से उथल और बेला शहर का मुल्क से ज़मीनी राब्ता मुनक़दा, जिसकी वजह से कोयटा से आने वाले और जाने वाली सैकड़ों मुसाफिर माल बुज़दार गाड़ियाँ उथल के करीब गुज़श्ता 8 दिनों से फंसी हुई हैं, जिनमें ख़वातीन, बच्चे, बूढ़े भी सवार हैं, जिन्हें खुराक की शिद्दत किल्लत का सामना है। ताहम पाक फ़ौज और ज़िले इंतज़ामिया ने इन फंसने वाले मुसाफिरों को खुराक की फराहमी शुरू कर दी है, जबकि पानी में फंसने वाले लोगों को पाक फ़ौज के हेलीकॉप्टर के ज़रिए रेस्क्यू करके महफूज मुकामात पर मुंतकिली और इन्हें खुराक की फराहम कर रहे हैं। कैमरामैन औरंगज़ेब के साथ आशिक बलोच, हब ज़िला लसबेला। पिंडी बटिया में खतरनाक पुलिस मुकाबला, 3 डाकू हलाक हो गए। पुलिस मुकाबला थाना सदर की हदूद में हुआ, जहां डाकू कमाद की फसल में छुप गए थे। मज़ीद तफसीलात जानते हैं वहां पर मौजूद आवाज़ न्यूज़ के नुमाइंदे नासिर इबाद से। जी नासिर, तफसीलात से आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, ये इंतहाई ख़तरनाक पुलिस मुकाबला हुआ है जिसमें 3 डाकू हलाक हो गए हैं। पुलिस के मुताबिक डाकुओं ने सुखे की इलाका में एक नजी मेडिसन कंपनी के मुलाजमों से लूट मार करके फ़रार हुए थे, जिसकी पुलिस को 15 पर डकैती की इतला दी गई, जिससे पुलिस ने इनका ताक़ुब किया तो मुल्ज़मान पिंडी बटिया से गुजरते हुए हमजा टाउन में फायरिंग करते हुए थाना सदर पिंडी बटिया की हदूद में पुल घबरिका के पास कमांद की फसल में छुप गए और पुलिस ने इनका ताक़ुब जारी रखा और मजीद पुलिस की भारी नफरी भी मौका पर पहुंच गई। पुलिस ने चारों तरफ से डाकुओं के गिर्द घेरा तंग कर दिया। 2 तरफा फायरिंग का तबादला हुआ, जिसमें 3 डाकू मारे गए। DPO हाफजाबाद और SHOs भी मौका पर पहुंच गए, जबकि DPO हाफजाबाद का कहना है कि मारे जाने वाले डाकू रिकॉर्ड याफ्ता थे, इन पर पहले से 12 मुकदमा दर्ज हैं। जी कसूर में बारिशों के बाद रुकनपुरा में कमसिन बच्चे के ऊपर दीवार गिर गई। दीवार तले आकर मोहम्मद बूटा पान वाला का 5 साला बच्चा अबू बकर जांबाक हो गया। अलवाकिन के मुताबिक बच्चे का किसी को इल्म ही नहीं था। 1 घंटे बाद ईंटें उठाते हुए बच्चे का सर दिखाई दिया तो ऐनी शाहिदीन ने शोर व वेला किया। कामोकी से नुमाइंदा आवाज़ न्यूज़ मोहम्मद तारिक की रिपोर्ट के मुताबिक कामोकी में मुहर्रम और हराम के मौका पर अमन व ईमान बरकरार रखने के सिलसिले में असिस्टेंट कमिश्नर बुख्तियार इस्माइल और ASP अवैस अली खान की क़यादत में फ्लैग मार्च किया गया। फ्लैग मार्च में CO म्यूनसिपल कमेटी, सोफिया आशिक, स्पेशल ब्रांच रेस्क्यू 1112 और पुलिस की भारी नफरी ने शिरकत की। आवाज़ न्यूज़ से फिलवक्त इतना ही। मज़ीद खबर और अपडेट रहने के लिए देखते रहिए आवाज़ न्यूज़।